तमाम मुफस्सिरीन की तफसीर उठा कर देखें, मुफस्सिरीन इकराम ने डंके की चोट पर लिखा है कि इस आयत करीमा के अंदर अल्लाह ने जिस ग्रोह का जिक्र किया है वो ग्रोह कोई आम ग्रोह नहीं है, वो जमात अहले सुन्नत का ग्रोह है, वो मसले के अहले सुन्नत है जिसकी शान को मेरा रब सूरह राफ की आयत में बयान कर रहा है और वाज़ेह तौर पर फरमा रहा है अगर हक देखना है तो सुन्नी में देखो, अगर मोहब्बत देखनी है तो सुन्नी में देखो, अगर अदब देखना है तो सुन्नी में देखो। और फिर सूरह आले इमरान में तो हद कर दी, बड़ी मोहब्बत चाहूंगा। सूरह आले इमरान के अंदर अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है यौम तबयद्दु वजूहुन व तस्वद्दु वजूह, तर्जुमा कंजुल ईमान, जिस दिन कुछ मुंह उजाले यानी रोशन होंगे और कुछ मुंह काले होंगे। ये आयत पाक का तर्जुमा। ये किस बात की तरफ इशारा है? अल्लाह क़यामत का नक्शा बयान फरमा रहा है। क़यामत का दिन होगा 50,000 साल का एक दिन, सूरज सवा मील पर रहकर आग बरसा रहा होगा, जमीन तांबे की होगी, इंसान को नंगे पांव खड़ा कर दिया जाएगा। लेकिन फरमाया कुछ मुंह चमक रहे होंगे, कुछ चेहरे रोशन होंगे और कुछ चेहरे सियाह होंगे, काले होंगे। बात वाज़ेह करना चाहता हूं, कुछ तो मोहब्बत रसूल से मुस्कुरा रहे होंगे और कुछ बेअदब जहन्नम की आग की तरह जल रहे होंगे। अब इस आयत करीमा के अंदर मेरा रब क़यामत के नक्शे को बयान करता है और अल्लाह फरमाता है दुनिया के मुसलमानों, क़यामत का वो दिन आने वाला है जिस दिन कुछ चेहरे उजाले होंगे, रोशन होंगे, 14वीं के चांद से भी ज्यादा चमकदार होंगे, लेकिन कुछ जहन्नम की आग से भी ज्यादा सियाह होंगे। अब हम अल्लाह के नबी से इसकी तफसीर पूछते हैं, या रसूलल्लाह, रब ने जिनके चेहरे चमकने का जिक्र किया है वो कौन लोग हैं? आप पता करना चाहते हैं कि नहीं करना चाहते? ऊंची बोल रहे हैं। आपको पता लगाना चाहिए कि नहीं? आले इमरान सूरत में अल्लाह फरमा रहा है कुछ चेहरे उजाले रोशन होंगे और कुछ चेहरे सियाह काले होंगे। अब इसकी तफसीर मैं अर्ज़ करता हूँ, इल्मी बातें हैं, अगर आपने अपने दिल के गुलदस्ते में सजा ली तो मैं समझूंगा आज की महफिल, आज की कॉन्फ्रेंस कामयाब हो गई है। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि कुछ चेहरे रोशन होंगे, उजले होंगे, चमकते होंगे और कुछ सियाह होंगे, जहन्नम की आग की तरह झुलस रहे होंगे। इसकी तफसीर बयान करते हुए तफसीर दुर मंसूर में इमाम जलालुद्दीन सयूती ने लिखा कि हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इस आयत की तफसीर करते हैं। कौन? अब्दुल्ला बिन उमर, जनाब फरूक आजम का बेटा। ऊंची बोलो। जनाब अमीरुल मोमिनीन उमर बिन खत्ताब का बेटा अब्दुल्ला बिन उमर इसकी आयत की तफसीर बयान करता है। हजरत अब्दुल्ला बिन फरमाते हैं यौम तबयद्दु वजूहुन व तस्वद्दु वजूह से मुराद ये है तबयद्दु वजूह अहले सुन्नत वल जमाअह। फरमाते हैं मुझे रब की इज्जत की कसम है, क़यामत के दिन जिनके चेहरे 14वीं से भी ज्यादा चमकेंगे वो अहले सुन्नत वल जमाअत है। इनके अलावा नारे क़यामत के दिन किसका चेहरा चमकेगा? बोलो बोलो बोलो। किन के चेहरे चमक रहे होंगे? कौन कह रहा है? मैं नहीं कह रहा, आप नहीं कह रहे, जनाब उमर फारूक का बेटा। हाय हाय, शहजादा उमर, अरे बोलो। उमर फारूक का बेटा अब्दुल्ला बिन उमर कहता है तबयद्दु वजूह अहले सुन्नत वल जमाअह। फरमाया उमर के बेटे से पूछो क़यामत के दिन अगर चेहरा चमकेगा तो सुन्नी का चेहरा चमकेगा। अगली तफसीर की तरफ आ जाओ। जनाब अबू सईद खुदरी सहाबी रसूल, आप फरमाते हैं रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, तफसीर दुर मंसूर सफ़ा नंबर 251 में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी फरमाते हैं यौम तबयद्दु वजूह अहले जमात वल सुन्ना
اگر ابو سعید خدری سے اس آیت کی تفسیر پوچھتے ہو یوم تبیض وجوہ کی، تو آؤ میں تفسیر بیان کرتا ہوں۔ فرماتے ہیں مجھے قسم ہے مصطفیٰ کی عزت کے ٹکڑے کھانے کی، قیامت کے دن چہرہ چمکے گا تو جماعت اہل سنت کا چمکے گا۔ آگے آ جائیے جناب عبداللہ بن عباس، جناب عبداللہ بن عباس۔ کون عبداللہ بن عباس؟ حضور کا چچا زاد بھائی۔ کون؟ حضور کا چچے کا بیٹا عبداللہ بن عباس، سید المفسرین کا بیٹا۔ آئے ہائے ہائے اونچی بولو، سید المفسرین کا بیٹا عبداللہ بن عباس کیا فرماتے ہیں؟ فرماتے ہیں یوم تبیض وجوہ، یوم تبیض وجوہ اہل سنت والجماع۔ فرماتے ہیں اگر عبداللہ ابن عباس سے اس آیت کی تفسیر پوچھتے ہو جس میں اللہ نے یہ فرمایا ہے قیامت کے دن کچھ چہرے چمک رہے ہوں گے، کچھ کالے ہوں گے، فرمایا مجھے رب کی قسم ہے قیامت کے دن چہرے چمکیں گے تو اہل سنت والجماعت کے چمکیں گے۔ اگلی تفسیر کی طرف آ جاؤ، جناب عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کے بیٹے کی تفسیر بیان کی، جناب عبداللہ بن عباس کی تفسیر بیان کی۔ اب آ جاؤ جناب ابو ہریرہ کی طرف۔ جناب ابو ہریرہ، کون ابو ہریرہ؟ ہریرہ میں نے ہوتا ہے بلی، ابو ہریرہ بلیوں کا باپ، بلیوں کا باپ نہیں ہے۔ اب میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی کی شان میں گستاخی کرنے والے ابو ہریرہ کو بھی بکواس کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ابو ہریرہ کو اپنے باپ کا پتہ نہیں تھا، وہ ایک غیر مشروط راوی ہے۔ ایسا نہیں ہے، جناب ابو ہریرہ اتنا منزہ صحابی ہے، حضور کی بارگاہ میں تین دن تک بھوکا بیٹھ کر مصطفیٰ سے کلمات سنتا رہتا ہے۔ نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ تحقیق، نعرہ غوثیہ۔ جناب ابو ہریرہ کون؟ شاہ صاحب صفات المدینہ یونیورسٹی میں، جو مدینہ منورہ کی پہلی یونیورسٹی ہے، اس کے اندر میرے آقا قرآن پڑھاتے ہیں، صحابہ قرآن پڑھتے ہیں۔ میرے نصیریہ گالیوں میں بیٹھنے والوں تم کس کی سنت کو ادا کر رہے ہو؟ اونچی بولو یار، اپنی قسمت پر فخر کرو، تعصب کی نظر سے مت دیکھو، قسمت پہ فخر کرو۔ میرے آقا صفات المدینہ میں قرآن پڑھاتے ہیں، کون سنتا ہے؟ اللہ کے نبی کے صحابہ سنتے ہیں۔ نبیوں کا سردار قرآن پڑھتا ہے، صحابہ سن رہے ہوتے ہیں۔ آج میری نصیریہ میں نبی کی سنت بھی ادا ہو رہی ہے، صحابی کی سنت بھی ادا ہو رہی ہے۔ حضور قرآن پڑھا رہے ہیں، 3 دن گزر گئے، حضرت ابو ہریرہ نے کوئی چیز کھائی پی نہیں، فرائض و واجبات ادا کیے، پھر محفل میں بیٹھ گئے، نماز فجر پڑھی، ظہر تک پھر علم دین، ظہر پڑھی پھر عصر تک علم دین، عصر پڑھی مغرب تک علم دین، عشاء پڑھی تو فجر تک علم دین۔ عجیب بات ہے، کوئی صحابی اٹھ کے گھر نہیں جا رہا۔ آپ بھی بڑے صابر ہیں، مجھے پتہ چل رہا ہے، آپ بھی جتنی دیر بیٹھنا پڑے گا بیٹھیں گے، لیکن میں زیادہ دیر بٹھاؤں گا نہیں آپ کو، توجہ چاہتا ہوں۔ جناب ابو ہریرہ 3 دن تک بیٹھے رہے، بھوک لگی تھی، صدقے کی کھجوریں آ گئیں۔ کیا آ گیا؟ صدقے کی کھجوریں آ گئیں۔ آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے تقسیم فرمائی، کھجور دی ابو ہریرہ کو، جناب ابو ہریرہ کو ایک کھجور عطا فرمائی۔ ابو ہریرہ نے کھجور پکڑی، یوں کر کے جیب میں ڈال لی۔ سرکار نے فرمایا کس کے لیے سنبھال رہے ہو؟ کس کے لیے سنبھال کے رکھ رہے ہو؟ یا رسول اللہ جب سے میں نے کچھ نہیں نہ کھایا، میری ماں نے بھی کچھ نہیں کھایا۔ یہ کھجور اپنے لیے نہیں رکھ رہا، یہ کھجور اپنی ماں کے لیے رکھ رہا۔ آئے ہائے ہائے، میرے آقا کی رحمت جلال میں آ گئی، فرمایا ابو ہریرہ تم کھا لو، تیری ماں کے لیے رسول اور عطا فرما دیتا ہے۔ جناب ابو ہریرہ اتنا مستند راوی، ہر حدیث کی کتاب دیکھو، کوئی حدیث کی کتاب ایسی نہیں ملے گی جس کے اندر ابو ہریرہ کی روایت موجود نہ ہو۔ جناب ابو ہریرہ فرماتے ہیں آؤ میں تمہیں اللہ کے نبی کی اس تفسیر سے آگاہ کرتا ہوں، اس آیت کی تفسیر سے آگاہ کرتا ہوں جس میں رب فرماتا ہے قیامت کے دن کالے چہرے بھی ہوں گے، چمکتے چہرے بھی ہوں گے۔ فرماتے ہیں تفرقت اليہود علی 71 فرقۃ او 72 و70 فرقۃ والنصارى مثل ذلك وتفترق امتی علی 73 فرقۃ۔ فرماتے ہیں میرے مصطفیٰ نے فرمایا، کون کہہ رہا ہے؟ جناب ابو بولو، ابو
ایک مولوی کو میں نے نیٹ پہ سنا، اس نے بڑا بکواس کیا.